وما میں بالکل آخر وقت میں اس ماحول کے اندر تبدیلی اور چینجنگ لانا چاہ رہا ہوں اور اس کے لیے ضروری ہے کہ میں ندیم شاد کا وہ شعر پڑھتا چلوں کہ زندگی بھر جو ہمیں بے آبرو کرتے رہے زندگی بھر جو ہمیں بے آبرو کرتے رہے تا عمر ہم انہی کی جستجو کرتے رہے اور ماں کی خدمت ہے عبادت یہ لگا ماں کی خدمت ہے عبادت یہ سنا تو لگا کہ آج تک ہم یہ عبادت بے وضو کرتے رہے آئیے ایک ایسی عبادت ہم کرنے جا رہے ہیں جو ہم نے اپنے اس بزم کے آغاز میں اور اس کے بعد الحمدللہ ہم بلا واسطہ اور بالواسطہ کرتے آ رہے ہیں میں گزارش کر رہا ہوں ایک ایسے قاری کو جسے اللہ رب العزت نے بے تحاشا خوبیوں سے نوازا ہے ایک ایسا قاری ہمارے درمیان ہے جو الحمدللہ ہمارے اسی دیار کے اندر پیدا ہوا ہمارے اسی گلشن کا پھول ہے لیکن اس کی خوشبو متحدہ عرب امارات سے نکل کر اس ملک کی پہاڑیوں سے اور وادیوں سے نکال کر اس جگہ تک پہنچ رہی ہے جہاں خود قرآن کا نزول ہوا مکہ مکرمہ کی یونیورسٹیوں تک جس کی قرآن کی تلاوت کی گونج سے وہاں کا آغاز ہوتا ہو وہاں کی صبح کی کرنیں اس قرآن کی تلاوت کو سن کر کے نکلتی ہو آئیے وہ ایک ایسا نن پھول ہمارے درمیان ہے میں گزارش کر رہا ہوں بڑے ہی ادب اور احترام کے ساتھ عالی جناب بقدر گرامی جناب قاری محمد گلزار صاحب الفرقانی سے وہ تشریف لائے اور ہمارے اس بزم کو بارونا اور منور بنائے قرآن مقدس کی تلاوت سے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار يصلونها يوم الدين وما هم عنها وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين الله أكبر الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر